ہندو کی نظر میں میں خانا کعبے کے برابر ہوتا ہے حیدر شاہ کی گلی دا ایک پھیرا سو حج کے برابر ہوتا ہے غیروں کو دیکھا ہے غیروں کو دیکھا ہے نہ غیروں کی نظر دیکھی ہے میری نظر نے تو فقط آپ کی نظر دیکھی ہے تو جی من کے مندر میں من کے مندر میں من کے مندر میں تیری تصویر کی پوجا کروں تو مجھے دیکھے نہ دیکھے میں تجھے دیکھا کروں Yeah.
ہے